یہ سائیں شیر ابدار جو سیون شریف کے گدی نشین ہیں، یہاں پر ہمارے علی چوک کے اوپر سبیل لگائی جاتی ہیں، تو سائیں شیر ابدار آئے ہوئے یہاں پر آج اور اپنے ہاتھوں سے اپنے مریدانوں کو اور اپنے جو حبدار ان کو سبیل پلا رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سائیں شیر ابدار صاحب ہیں۔ لوگ کس طریقے سے آ رہے ہیں اور سائیں کی ہاتھوں سے سبیل پینا چاہ رہے ہیں آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہمارے شہر کے سائیں فیض بسان صاحب بھی فروغ عزاداری کے چیئرمین بھی ہیں، ابھی ابھی اس سبیل کے کیمپ میں ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی سائیں کے ساتھ سبیل پلا رہے ہیں اور خود بھی سائیں کے ہاتھوں سے سبیل پی رہے ہیں۔ جنرل بھائی، جنرل بھائی گلاس دینا، گلاس دینا۔